بسم الله الرحمن الرحيم. ہمارے مسجد کے امام فجر کی نماز کے بعد کلمہ کا ورد کرتے ہیں. کلمہ کا ورد تو مشروع ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، اور اپنے بوڑھوں کا عرس بھی مناتے ہیں. کیا مطلب ہے؟ اپنے بوڑھوں کا یا بڑوں کا عرس بھی مناتے ہیں اور ان کی قبر پر چادر بھی چڑھاتے ہیں. اللہ اکبر، سبحان اللہ، کتنا بڑا امام ہو کر کے، شاید بیچارہ جاہل ہوگا، پر رسول کی سیرت سے پورے طور پر جاہل آدمی ہے. اللہ ان کو ہدایت دے، اللہ ان کو علم دے. ان کی قبر پر چادر بھی چڑھاتے ہیں. کیا ان کے پیچھے نماز درست ہے؟ سوال یہ ہے کہ وہ چادر ایک نظر ہے، نظر کی طرح چڑھاتے ہیں، اللہ کے علاوہ کسی اور کو نہیں چڑھایا جا سکتا. ان کے پیچھے نماز جائز نہیں ہے کیونکہ ان کی نماز باطل ہے. آپ اکیلے اگر کوئی نماز نہیں مل رہی ہے جماعت کے ساتھ، اکیلے اپنے بچوں کے ساتھ گھر میں صلات 50 سال تک بھی پڑھتے رہیں گے اس عذر کی بنا پر، تو انشاءاللہ اللہ آپ کا مؤاخذہ نہیں کرے گا. البتہ اگر دو اینٹ کی بھی مسجد آپ بنا سکیں تو بنا کر کے اپنی سنت کے مطابق دوسری نماز جماعت کے ساتھ پڑھنے کی کوشش کریں. ان کے پیچھے نماز جائز نہیں ہے.